بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور آپ سے یہی درخواست کریں گے کہ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں. دوستو, آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں ٹویوٹا کرولا XLI. دوستو, یہ گاڑی آپ کو 2010 ماڈل میں ملتی ہے. لوکیشن اس کی آپ کو بحریہ ٹاؤن اسلام آباد مل جاتی ہے. ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر دیا ہوا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے گاڑی کو وزٹ کرنا چاہے تو کر سکتے ہیں. اچھی کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے, صاف ستھری کنڈیشن میں گاڑی آپ کے سامنے ہے. اس گاڑی میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر ملتے ہیں, آلائر ایم ایس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے مل جاتے ہیں. سائیڈوں سے آپ کو دو جگہوں سے یہ ہلکی پلکی ٹچنگ نظر آتی ہے, باقی آپ کو جینون حالت میں جینون کلر میں گاڑی آپ کو ملنے والی ہے. اگر انٹیریئر دیکھیں تو صاف ستھرا کمفرٹیبل سیٹس اس میں نظر آ جاتے ہیں. صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ کے سامنے ہے, ایل سی ڈی اسکرین, بیک کیمرہ, ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں. پاور ونڈو, پاور مرر, پاور سٹیئرنگ کی آپشن دیکھنے کو ملتے ہیں جس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. اے سی اور ہیٹر آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں. اگر انجن کی بات کریں تو انجن بالکل اوکے ہے, انجن کے اندر کوئی پرابلم نہیں ہے. اونر کے مطابق انجن ابھی حال ہی میں اس کے اندر کام کروایا گیا ہے, آئل بھی چینج کروایا گیا ہے, تو آپ کو انجن کے بارے میں بہت جلد میکینک کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جب آپ گاڑی کو وزٹ کریں تو سب سے پہلے انجن کو چیک کریں, اس کے بعد بارگیننگ بعد میں کریں. دوستو, اگر گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کریں تو اونر کے مطابق اس کی ڈیمانڈ رکھی گئی ہے 16,15,000 روپے. مگر دوستو, یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے, آپ بارگیننگ کے بعد ہزاروں روپے کی کمی کروا سکتے ہیں. تو دوستو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا, چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.